दहशतगर्द जमात को इंतखाबी निशान नहीं मिल सकता। तुम्हारा इंतखाबी निशान बल्ला नहीं, वो डंडा था जिससे कौमी तनसीबात पर हमला किया। ऐसे लोगों को निशान नहीं, इबरत का निशान मिलता है। समझते हो पार्टी इलेक्शन में फ्रॉड करके बच जाओगे, तो ऐसा नहीं होगा। मरियम नवाज की औकाड़ा में ललकार, नाम लिए बगैर बानी पीटीआई पर तनकीद। कहा अब तुम्हारे सहूलतकार रहे ना सहूलतकारी, फैसले अब मदर इन लॉ से नहीं लॉ से होंगे। मजीद कहा नवाज शरीफ पर जुल्म करने वाला एक एक किरदार अंजाम को पहुंच रहा है। कुदरत की लाठी बे आवाज है, इस्तीफे पर इस्तीफे आ रहे हैं। बुज़दिल जूतियां छोड़कर दुम दबाकर भाग रहे हैं। ये नवाज शरीफ का इंतकाम नहीं। मुस्लिम लीग नून सियासी मुकाबला नहीं करना चाहती। नून लीग मुखालिफिन को पिच से आउट करके अकेले खेलना चाहती है। बिलावल भुट्टो की नून लीग पर तनकीदी तीरों की बारिश। कहा पंजाब में आरोज नून लीग के दबाव में हैं। हमारे सूबाई उम्मीदवारों को तीर के निशान से महरूम रखा गया। इलेक्शन कमीशन से रुजू कर रहे हैं, अदालत भी जाएंगे। नून लीग वही पुरानी सियासत कर रही है जिसका सबको इल्म है। बल्ले का निशान जाने पर पीटीआई से हमदर्दी है। नहीं चाहेंगे किसी जमात को इंतखाबी निशान से महरूम किया जाए। अब मुकाबला तीर और शेर का है। पीपल्स पार्टी नून लीग का डट कर मुकाबला करेगी। साजिशों को नाकाम बनाएंगे, अगली हुकूमत बनाएंगे। आम इंतखाबात में लेवल प्लेइंग फील्ड ना मिलने का केस। तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त वापस ले ली। सुप्रीम कोर्ट में आज समाअत शेड्यूल थी। चीफ जस्टिस ने पीटीआई वकला से इस्तफसार किया, आप केस चलाना चाहते हैं या नहीं। लतीफ़ खोसा ने कहा आपकी बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया। जमहूरियत और आवाम की बका के लिए 25 करोड़ आवाम की अदालत में जाना पसंद करेंगे। हम आपके पास साफ शफाफ इंतखाबात और लेवल प्लेइंग फील्ड के लिए आए थे। आपके फैसले से हमारी 230 नशिस्तें छीन ली गईं। आपके फैसले से तहरीक इंसाफ का शरासा बिखर गया। किसी को डोंगा, किसी को ग्लास दे दिया गया। अब क्या तवक्को करेंगे कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी। हमने जिस जमा से इत्तेहाद किया उसके सरबराह को उठा लिया गया और प्रेस कॉन्फ्रेंस कराई गई। अदालत के फैसले से जमहूरियत तबाह हो जाएगी। चीफ जस्टिस ने कहा कि हमारा फैसला मानना है माने, नहीं मानना तो आपकी मर्जी। बार बार कहा इंट्रा पार्टी इंतखाबात का होना दिखा दें। आपको फैसला पसंद नहीं, कुछ नहीं कर सकते। लेवल प्लेइंग फील्ड पर हुक्म जारी किया था। अदालत हुक्म दे सकती है, हुकूमत नहीं बन सकती। जस्टिस मुसरत हिलाली ने कहा क्या इलेक्शन कमीशन फेयर नहीं है? इलेक्शन कमीशन एक पार्टी के पीछे भाग रहा है? क्या ऐसे दूसरी जमातें नजर नहीं आती? अदालत ने दरख्वास्त वापस लेने की बुनियाद पर खारिज कर दी। पीटीआई ने पेशावर हाई कोर्ट में इलेक्शन कमीशन के खिलाफ तौहीन अदालत की दरख्वास्त वापस ले ली। अपनी अदालत में 8 फरवरी को फैसला सुनाएगी। उस फैसले में इंशाअल्लाह ताला सुरखरू हम होंगे, जमहूरी कुव्वतें होंगी। इंशाअल्लाह पीटीआई के सपोर्टेड उम्मीदवारों को कामयाबी मिलेगी और इंशाअल्लाह ताला मुल्क में हर किस्म का रिफॉर्म लेके आएंगे। मैं अपने सपोर्टर वोटरों से कहता हूँ न मायूस न होना। अवाम की अदालत में हमने बहुत जल्द जाना है और 1 महीने बाद अवाम की अदालत में फैसला होगा। तहरीक इंसाफ का सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ नजरसानी अपील दायर करने का ऐलान। अडियाला जेल के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर ने कहा बल्ले का निशान ना देने से जमहूरियत को नुकसान पहुंचा। सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बावजूद इलेक्शन का बायकॉट नहीं करेंगे। बानी पीटीआई का पैगाम है घबराना नहीं, डटे रहें, अपने वोट की हिफाजत करें। लतीफ खोसा बोले फील्ड ही छीन ली गई, लेवल प्लेइंग फील्ड क्या देंगे? लतीफ खोसा की मीडिया से गुफ्तगू। कहा मुज़हका खेज निशानात देकर पीटीआई का मजाक उड़ाया गया। बल्ले का निशान नहीं, करोड़ों आवाम से हक छीना गया। आवाम का गुस्सा और बढ़ गया है। जिस उम्मीदवार पर बानी पीटीआई की मोहर लगेगी वही जीतेगा। बल्ला छीनने के नाता से किसी को केतली मिल रही है, किसी को विकटें मिल रही हैं, किसी को जग मिल रहा है, किसी को प्याला मिल रहा है, किसी को मोल मिल रहा है, किसी को बोतल मिल रही है। तो ये मजाक उड़ाया गया है, ये आपने शिराजा बखेर के रख दिया है और हमें पार्लियामेंट से बाहर कर दिया है। अब 25 करोड़ अवाम की अदालत से रुजू करेंगे। हमें आपसे कुछ लेना देना नहीं है क्योंकि हम तो आए थे शफाफ इलेक्शंस के लिए, लेवल प्लेइंग फील्ड लेने। आपने फील्ड ही छीन ली हमसे। इंतखाबी निशान छिन जाने पर बानी पीटीआई का रद्द-ए-अमल। कहा पेशगोई कर रहा हूं, इनको धचका लगने वाला है। इनको आवाम के गुस्से का अंदाजा नहीं,
انہیں لوگوں کا غصہ 8 فروری کو نظر آئے گا۔ پیپلز پارٹی کے ساتھ کسی صورت انتخابی اتحاد نہیں ہوگا۔ ان کے سارے کیسز بند، ہمارا ایک کیس ختم ہوتا ہے تو دوسرا شروع ہو جاتا ہے۔ شاہ محمود قریشی نے کہا، سپریم کورٹ کے فیصلے پر تاریخ اپنا فیصلہ کرے گی۔ پہلے ہی اندازہ تھا ہمیں بلہ نہیں دیں گے۔ قوم نے دیکھ لیا پی ٹی آئی کو کیسی لیول پلینگ فیلڈ ملی۔ غیر شرعی نکاح کیس میں فرد جرم کل تک مؤخر، بشرا بی بی آج بھی پیش نہ ہوئی۔ حاضری سے استثناء کی درخواست منظور، وکلہ صفائی کی آئندہ سماعت پر بشرا بی بی کی حاضری کی یقین دہانی۔ بانی پی ٹی آئی کی حاضری لگائی گئی، عدالت نے سماعت کل تک ملتوی کر دی۔ ادھر دوران عدت نکاح کیس اسلام آباد ہائی کورٹ میں چیلنج، بشرا بی بی نے اپیل دائر کر دی۔ خاوند مالکہ کو نوٹس جاری، سماعت 17 جنوری تک ملتوی۔ ٹرائل کورٹ میں فرد جرم کی کارروائی اور ٹرائل روکنے کی سزا پر فیصلہ محفوظ۔ توشہ خانہ کیس میں ایک گواہ کا بیان قلم بند۔ انتخابات ملتوی نہیں ہوں گے، الیکشن کمیشن کا 2 ٹوک اعلان۔ سینٹ کی قرارداد پر انتخابات ملتوی کرنے سے صاف انکار۔ سینٹ سیکریٹریٹ کو خط میں لکھا، اس وقت عام انتخابات کو ملتوی نہیں کیا جا سکتا۔ الیکشن کمیشن سپریم کورٹ میں وقت پر انتخابات کرانے کی یقین دہانی کرا چکا ہے۔ عام انتخابات کے لیے تمام تیاریاں مکمل ہیں۔ ماضی میں بھی عام انتخابات اور بلدیاتی انتخابات سرما میں ہوتے رہے ہیں۔ دوسری جانب سینیٹر دلاور خان کا چیئرمین سینٹ کو خط میں لکھا، سینٹ نے قرارداد پاس کی، یقینی بنایا جائے کہ 8 فروری کے انتخابات ملتوی کیے جائیں۔ تعلیم، صحت اور معیشت کی ترقی، مسلم لیگ نون کا انتخابی منشور تیار، آج پیش کیے جانے کا امکان۔ قومی سطح پر 1 گھنٹہ پڑھائی لازمی قرار، شہریوں کو صحت کی سہولیات بھی دی جائیں گی۔ زرعی صنعتی انقلاب لانا منشور میں شامل، کسانوں کو قرض بھی ملیں گے۔ دوسری طرف الیکشن کے لیے جوڑ توڑ کا کھیل جاری، نواز شریف سے نیشنل پارٹی کے وفد کی ملاقات۔ عام انتخابات کے حوالے سے سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال، پاکستان کے لیے مل کر چلنے اور سیاسی تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ 8 فروری محض ووٹ کے جمہوری حق کے استعمال کا دن نہیں، یہ قومی نصب العین کی تیاری کا دن ہے۔ سابق وزیر اعظم شہباز شریف کا ٹویٹ، لکھا، نوجوانوں کو روشن مستقبل دینے کے لیے ایک دن پھر ہم سب کو مل کر عہد کرنا ہوگا، پاکستان کا مستقبل روشن بنائیں گے۔ پی ٹی آئی جیسے ڈاکو کبھی نہیں دیکھے، پرویز خٹک برس پڑے، کہا تبدیلی کا نعرہ لگانے والے لیڈر نے مجھے دھوکہ دیا، کے پی میں میری کارکردگی کی وجہ سے پی ٹی آئی کی حکومت بنی۔ بولے، مولانا کرسی کے پیچھے ہیں، افغانستان میں پختون قتل ہو رہے ہیں، کوئی پوچھتا نہیں۔ چیئرمین آئی پی پی جہانگیر ترین نے لودھراں سے انتخابی مہم کا آغاز کر دیا، کہتے ہیں سیاسی مخالفت کی وجہ سے رکنے والے ترقیاتی کاموں کو مکمل کریں گے۔ معیشت کو طاقتور بنانا اور مہنگائی کنٹرول کرنا اولین ترجیح ہے، کسانوں کو ان کا حق دیں گے۔ بوتل کا انتخابی نشان نہیں چاہیے، پی ٹی آئی امیدوار شہریار آفریدی ہائی کورٹ پہنچ گئے، درخواست میں موقف اختیار کیا، سوشل میڈیا سے انتخابی نشان کے بارے میں معلوم ہوا، نشان الاٹ کرنے سے پہلے امیدوار سے ان کی رائے لی جاتی ہے، ہم نے ریٹرننگ افسر سے بار بار رابطہ کیا لیکن کوئی جواب نہیں دیا گیا۔ فواد چودھری کی مشکلات ختم نہ ہوئی، کرپشن کیس میں جسمانی ریمانڈ میں مزید 3 روز کی توسیع، احتساب عدالت کے جج محمد بشیر نے کیس کی سماعت کی، فواد چودھری کو عدالت میں پیش کیا گیا۔ نواز شریف، آصف زرداری اور گیلانی کے خلاف توشہ خانہ کی گاڑیوں کا کیس، نواز شریف کی نیب انکوائری رپورٹ آج بھی پیش نہ کی گئی، عدالت نے رپورٹ جمع کرانے کے لیے مزید 1 ہفتے کی مہلت دے دی، آصف زرداری اور یوسف رضا گیلانی کی حاضری سے استثناء کی درخواستیں منظور۔ افسران ملک کی ترقی میں اپنا کلیدی کردار ادا کرتے رہیں،
نیب تنگ نہیں کرے گی، کراچی میں تقریب سے خطاب میں لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ نصیر احمد بٹ نے کہا نیب کا مقصد بدعنوانی کا خاتمہ ہے، کسی کو ڈرانا نہیں۔ انکوائری کے دوران کسی بھی افسر کا میڈیا ٹرائل نہیں ہوگا، نیب میں بہت سی ریفارمز لا رہے ہیں۔ سپریم کورٹ کا فیصلہ دیگر جماعتوں پر بھی نافذ کیا جائے، امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کا الیکشن کمیشن کو خط کے متن میں کہا الیکشن ایکٹ 2017 کی دفعہ 208 کی روح سے ہر سیاسی جماعت کے لیے انٹرا پارٹی الیکشن کرانا لازمی ہے، پارٹی الیکشن نہ کرانے پر مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے انتخابی نشان منسوخ کیے جائیں۔ انٹرا پارٹی الیکشن کرانے کی مدت زیادہ سے زیادہ 5 سال متعین ہے۔ حافظ نعیم کا کہنا ہے کسی سے انتخابی نشان چھیننا درست نہیں۔ یہ کیسی جمہوریت ہے جس میں بڑے میاں صاحب، چھوٹے میاں صاحب، سمدھی صاحب، بیٹی صاحبہ، بیٹا، یہی لوگ عہدیدار بن جاتے ہیں، یہی صدر بنتے ہیں، یہی چیئرمین بن جاتے ہیں کبھی، اور اس کو آپ کہتے ہیں کہ یہ انٹرا پارٹی الیکشن ہوا ہے۔ الیکشن کمیشن کا کام ہے کہ جمہوریت کی روح کے مطابق سب کو پھر فیل کرے نا۔ اگر ایک کے خلاف ایکشن لیا ہے اور اس بنیاد پہ لیا ہے کہ انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن پراپر نہیں کروایا، تو نون لیگ نے کون سا پراپر الیکشن آج تک کروایا ہے؟ یہ نون لیگ کیوں آپ کی لاڈلی چہیتی بنی ہوئی ہے؟ پٹواری جو ہیں وہ بہت بری طریقے سے ان کا جو گراف ہے وہ نیچے آ رہا ہے۔ پنجاب میں لوگ مکمل طور پر پی ایم ایل این کو ناپسند کر رہے ہیں۔ پی ایم ایل این کی لیڈرشپ یہ کریڈٹ اٹھانے کی کوشش کرے کہ ایٹمی طاقت اس ملک کو انہوں نے بنایا، تو یہ سب بچے کو پتا ہے کہ اس ملک کو شہید ذوالفقار علی بھٹو صاحب نے بنایا۔ تھرکول کو بھی اپنے کھاتے میں ڈال کے بیٹھے ہوئے ہیں۔ شہید محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ نے تھرکول کا پروجیکٹ شروع کیا۔ جو کام آپ نے نہیں کیے اس کا کریڈٹ آپ نہیں لے سکتے۔ سندھ، کے پی اور بلوچستان میں نون لیگ کا وجود ختم ہو چکا۔ شرجیل میمن کی کراچی میں نیوز کانفرنس، کہا نون لیگ کا گراف تیزی سے نیچے آ رہا ہے، جو کام نہیں کیا اس کا کریڈٹ لینے کی کوشش کر رہے ہیں۔ بچے کو پتا ہے ملک کے لیے کس نے کیا کیا۔ میاں صاحب بدلے کی آگ میں لپٹے ہوئے ہیں۔ پنجاب میں پیپلز پارٹی کے 7 امیدوار تیر کے انتخابی نشان سے محروم، قومی اسمبلی کے 3 اور پنجاب اسمبلی کے 4 امیدوار آزاد قرار۔ پارٹی ٹکٹ جمع کروانے کے باوجود انتخابی نشان تیر الاٹ نہیں کیا گیا۔ پیپلز پارٹی نے چیف الیکشن کمشنر کو خط لکھ دیا، لکھا متعلقہ ریٹرننگ افسران کو بروقت پارٹی سرٹیفکیٹ جمع کرایا جا چکا تھا۔ مراسلہ انچارج الیکشن سیل پیپلز پارٹی سینیٹر تاج حیدر نے بھجوایا۔ پی ٹی آئی اقلیتی نشستوں سے بھی ہاتھ دھو بیٹھی، الیکشن کمیشن نے اقلیتی امیدواروں کی حتمی فہرستیں جاری کر دی۔ قومی اسمبلی کی 10 مخصوص نشستوں پر 37 امیدواروں کے کاغذات نامزدگی درست قرار۔ پی ٹی آئی کی اقلیتی امیدوار فہرست میں شامل نہیں، پی ٹی آئی کو خواتین کی مخصوص نشستیں بھی نہیں ملی تھی۔ الیکشن التوا کی قراردادوں سے ایوان کا وقار مجروح ہوا۔ سراج الحق کہتے ہیں خاندانوں کی حکمرانی کے راستے بند، عوام بیدار ہو چکے۔ استحکام اور امن کا راستہ پولنگ سٹیشن سے ہو کر گزرتا ہے۔ جماعت اسلامی مہنگائی ختم، سود پر پابندی لگائے گی۔ دانیال عزیز کا احسن اقبال کو جواب الزامات مسترد کر دیے، کہتے ہیں احسن اقبال نے اپنے خاندان کے لیے نون لیگ کو تباہ کر دیا، پارٹی میں مخالفت معمول کی چیز ہے۔ ایکسپریس نیوز کے پروگرام اسٹیٹ کرافٹ میں گفتگو۔ ملک بھر میں شدید سردی کی لہر برقرار، خون جما دینے والی سردی سے ہر کوئی ٹھٹھرنے لگا۔ بالائی علاقوں میں درجہ حرارت نقطہ انضمام سے نیچے، لوگ گھروں تک محدود۔ روبست میں پارہ -6 سینٹی گریڈ ریکارڈ، لہ کالام اور اسکردو میں -5، گلگت اور کلات میں -4، راولہ کوٹ میں -3 سینٹی گریڈ ریکارڈ۔ میدانی علاقوں میں دھند کے ڈیرے، سفر میں مزید مشکلات، رواں ہفتے بارشوں اور برف باری کا امکان۔
मुसलसल शिकस्तों के बाद पाकिस्तान कम बैक के लिए तैयार। कौमी क्रिकेट टीम हैमिल्टन से डुनेटन पहुंच गई। कल प्रैक्टिस सेशन होगा। पाक न्यूजीलैंड तीसरा T20 17 जनवरी को खेला जाएगा। मेजबान टीम को 5 मैचेस की सीरीज में 2-0 की बढ़तरी हासिल है। तीसरे T20 से कबल कीवीज को बड़ा धचका। कप्तान केन विलियमसन अनफिट, पाकिस्तान के खिलाफ सीरीज से बाहर। रहनुमा NPM वली खान की तौहीन अदालत केस में माफी मंजूर। पेशावर हाई कोर्ट ने माफीनामा जमा कराने पर केस निपटा दिया। चीफ जस्टिस इब्राहिम खान ने तहरीरी हुक्मनामा जारी कर दिया। दिल बदल गए, अब जायदादें भी तकसीम होंगी। शाफी शुजात हुसैन का गुजरात में ज़हूर पैलेस की तकसीम के लिए अदालत से रुजू। दरख्वास्त पे मौक़िफ़ इख्तियार किया। 3 बहनें परवेज़ इलाही के साथ मिलकर 5 कनाल 17 मरले की रिहाइशगाह में अपना हिस्सा परवेज़ इलाही के नाम कराना चाहती हैं। अदालत ने वारिसान को 19 जनवरी को अदालत तलब कर लिया। गवर्नर सिंध का अहम इक़दाम, सूबे में इस्तेमाल शुदा मोटरसाइकिलें तकसीम करने का ऐलान। गवर्नर हाउस में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस के दौरान कामरान तसूरी ने कहा, जो शहरी वारदातों के दौरान अपनी मोटरसाइकिलों से महरूम हो गए, इन्हें मुफ्त मोटरसाइकिल दी जाएगी। जो कुछ हम कर रहे हैं इसमें इखलास और नीयत है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने तालीमी बोर्ड की ऑनलाइन ऐप का इफ्तिताह कर दिया। कहते हैं ऐप से घर बैठे उम्मीदवार अपने बोर्ड से मुतल्लिका तमाम अमूर निपटा सकेंगे। उम्मीदवारान को बोर्ड आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मज़ीद कहा, ड्राइविंग लाइसेंस की फीस में आखिरी तारीख में तौसी पर गौर करेंगे। बलोच हौजा फोरम का इस्लामाबाद में धरना जारी। जमाल रईसानी और मौलाना ताहिर अशरफी की धरने में आमद। शुरका से इज़हार यकजहती। मीडिया से गुफ्तगू में जमाल रईसानी ने कहा, दुश्मन बलोचिस्तान के अमन को तबाह करना चाहता है, कामयाब नहीं होगा। किसी भी कुर्बानी की ज़रूरत पड़ी तो इससे पीछे नहीं हटेंगे। मौलाना ताहिर अशरफी ने कहा, कौम की ज़िंदगी में शहदा के खून की बड़ी कीमत होती है। रोमानवी शायर मोहसिन नकवी को दुनिया से बिछड़े 28 साल बीत गए। मोहसिन नकवी ने इश्क, विसाल, हिजर, फिराक और दर्द को मौजू बनाया। मुनफरिद उसलूब के हामिल एहसास शायर ने उर्दू अदब पर गहरे नक़ूश छोड़े।